ولیوں کے سردار شہنشاہ بغداد سرکار غوث العظم علیہ رحمت الرضوان اپنے مدرسے کے اندر اجتماع میں بیان فرما رہے تھے کہ چھت پر سے ایک سانپ آپ علیہ رحمہ پر گرا۔ سامعین میں بھگدڑ مچ گئی، ہر طرف خوف پھیل گیا، مگر سرکار بغداد علیہ رحمہ اپنی جگہ سے نہ ہلے۔ سانپ آپ علیہ رحمہ کے کپڑوں میں گھس گیا اور تمام جسم مبارک سے لپٹتا ہوا گریبان شریف سے باہر نکلا اور گردن مبارک پر لپٹ گیا۔ مگر قربان جائیے میرے مرشد شہنشاہ بغداد رحمت اللہ علیہ پر کہ ذرہ برابر نہ گھبرائے، نہ ہی بیان بند کیا۔ اب سانپ زمین پر آ گیا اور دم پر کھڑا ہو گیا اور کچھ کہہ کر چلا گیا۔ لوگ جمع ہو گئے اور عرض کرنے لگے، حضور سانپ نے آپ علیہ رحمہ سے کیا بات کی؟ ارشاد فرمایا، سانپ نے کہا، میں نے بہت سارے اولیاء اللہ رحمہ اللہ تعالی علیہ کو آزمایا مگر آپ جیسا کسی کو نہیں پایا۔ واہ کیا مرتبہ اے غوث بالا تیرا، اونچے اونچوں کے سروں سے قدم اعلیٰ تیرا۔ معلوم ہوا کہ وہ کوئی عام سانپ نہیں بلکہ سانپ نما جن تھا جس نے ہمارے غوث اعظم رحمت اللہ علیہ کا امتحان لینے کی کوشش کی تھی، اور الحمدللہ عز و جل آپ رحمت اللہ علیہ ثابت قدم رہے۔